تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ رکن وحید احمد ایڈوکیٹ نے اپنی رکنیت کے 3 سال مکمل کرنے پر اظہار الحق صدیقی نے تہنیتی تقریب وجے نگر کالونی میں رکھی اور حرکیاتی قابل تعلیم یافتہ اور حقیقی ٹی آر ایس قائد جو پارٹی میں اپنی صلاحیتوں کو منوایا ہے ان کو شال پوشی اور گل پوشی کی اور ریاست کے وزیر اعلی کے چندر شیکھر راؤ، کے ٹی راما راؤ اور محمد محمد علی اور